सेठी साहब, यूक्रेन वॉर के ख़ात्मे के लिए डोनाल्ड ट्रंप जिस तरह मुस्तैद और एक्टिव थे, वो हम देख रहे हैं कि उस पर काफ़ी अब उसमें नरमी आ चुकी है या वो स्लो हो चुका है। लेकिन मीनवाइल मिडल ईस्ट में बहुत इंटरेस्टिंग एक्टिविटी हो रही है। जर्मनी ने अपने शहरियों को कहा है कि ईरान से निकल जाएं, क्योंकि यूरोपीय यूनियन सख्त पाबंदियों का इरादा ईरान पर रखता है। दूसरी तरफ तुर्की की तरफ से इसराइल के खिलाफ जो इकदाम किए गए, ये किस बात का मजहर है? देखिए, मुझे कुछ शक पड़ रहा है कि यूनाइटेड नेशंस की जो मीटिंग होनी है असेंबली की, सिक्योरिटी काउंसिल, वो सितंबर के आखिर में होती है। हाँ, उससे पहले मैं समझता हूँ कि इजराइल जो है और अमेरिका मिलके कुछ कार्रवाई करेंगे, ताकि अगर वहां कोई लड़ाई झगड़े हों या कोई रिकग्निशन की बात हो, जो कि फ्रांस भी धमकी दे रहा है, यूके ने भी कहा है, मतलब और लोगों ने भी ये बात कही है कि कनाडा ने भी ये बात कही है कि हम शायद रिकग्नाइज कर लें पैलेस्टाइन को। तो अब तो मेरा ख्याल है उसको या तो प्रिएम्प्ट करने के लिए, या ये कि ठीक है रिकग्नाइज करना चाहते हैं, उससे पहले हम कोई कार्रवाई करके कोई चीज कोई हाथ में कुछ ले लें, ताकि अगर पीछे भी हटना पड़े तो कंसीड उस वक्त करें, अभी और कुछ चीज हाथ में पकड़ लें। तो इसी सिलसिले में मेरा ख्याल है 2-3 इनिशिएटिव्स मुझे नजर आ रहे हैं, जिनकी कोशिश ये है कि किसी तरीके के साथ स्टेटस को थोड़ा सा और अपने हक में कर लिया जाए, ताकि जहां भी कभी भी कहीं कंसेशन करनी पड़े तो फिर यही चीजें वापस कंसीड कर दी जाए। ये नॉर्मल टैक्टिक्स होते हैं कि जब नेगोशिएशन में जाते हैं तो कुछ हाथ में और चीजें ले लेते हैं, ताकि अगर देनी पड़ जाए तो दे दें। तो अब मेरा ख्याल है इसमें 2-3 इश्यूज जो मुझे नजर आ रहे हैं। एक तो ये कि इजराइल ने ये जो प्लान बनाया है कि जी गाजा को नेक्स्ट ही कर लेना है, रिजर्विस्ट कॉल कर लिए हैं, 50-60 हजार रिजर्विस्ट कॉल कर लिए हैं, 1-1.5 लाख की पहले फौज है उनके पास, एंड दे आर गोइंग टू ट्राई एंड पुश द पैलेस्टीनियंस आउट इन द नेक्स्ट 3 वीक्स ऑफ वो, ताकि अगर ये सीज फायर करनी भी पड़े या कोई कंसीड करना भी पड़े तो कम से कम जो चीज हाथ में होगी वो तो फिर बंदा कहता है ना कि स्टेटस को रहेगा। तो मेरा ख्याल है एक तो ये मुझे लगता है कि इजराइल इज गोइंग टू पुश अहेड, और वो केयर नहीं करेगा कि हॉस्टेजेस जो हैं उनके साथ क्या होगा या क्या नहीं होगा। आई थिंक ये जो डिमांड है ना कि ये हॉस्टेजेस को रिलीज करने के लिए सीज फायर कर लें या नेक्स्ट ना करें, मेरा ख्याल है नेतन्याहू इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करेगा, और वो करेगा जो उसने करना है। अच्छा। ताकि उससे पहले ये इस सितंबर में ही ये सारा रैप अप कर ले जिस हद तक कर सकता है, पहली बात। दूसरी बात, मेरा ख्याल है कि डोनाल्ड ट्रंप ने ओके कर दिया है इस प्लान को। आपको याद होगा डोनाल्ड ट्रंप ने पहले दिन से यही कहा था, उस वक्त तो यही बात थी ना कि अमेरिका टेक ओवर कर लेगा और इसको रिवियरा बना देगा, फ्रेंच रिवियरा एक बना देगा, और बाकी पैलेस्टीनियंस जो हैं उनको कहेंगे कि आप चले जॉर्डन चले जाएं, सऊदी अरेबिया चले जाएं, यमन चले जाएं, इधर उधर चले जाएं, आप लोग सीरिया चले जाएं, और ये जो है इसको हम एक इंटरनेशनल रिजॉर्ट बना देते हैं। इसी किस्म की बात थी, और उसके लिए डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी प्रपोज किया था कि पैसे जो हैं उसकी रिकंस्ट्रक्शन के लिए वो हम सऊदी अरेबिया से और मुस्लिम ममालिक से हम लेंगे, एक्सेट्रा। तो मेरा ख्याल है कि ग्रीन लाइट मिल गई हुई है और ये करेंगे अब ये काम। इसका मतलब ये है कि और लोग मारे जाएंगे और जेनोसाइड होगी वहाँ, और इसके लिए इजराइल और अमेरिका तैयार है, डोनाल्ड ट्रंप तैयार है। तो एक तो ये मुझे नजर आ रहा है। दूसरी तरफ जो इशारा जो मुझे एक और नजर आ रहा है कि बड़ी अग्रेसिव किस्म की इंस्टिंक्ट्स हैं अमेरिका की और इजराइल की, तो वो यमन के जो डेवलपमेंट है। आपने अभी जिक्र किया कि यमन के ऊपर फिर टारगेटिंग हो रही है, और एक क्लेम ये किया जा रहा है कि यमन का एक प्राइम मिनिस्टर को इजराइल ने टारगेटिंग किया। अभी कंफर्मेशन पता ईरानी बैक, जाहिर है यमन इज बैक बाय ईरान। अच्छा, अब बात यह है कि एक तरफ यूरोपियन यूनियन जो है वो टफ हो रही है, वो कह रही है ईरान के ऊपर और सख्ती की जाए। दूसरी तरफ यमन के ऊपर डायरेक्ट अटैक कर दिया इजराइल ने और अमेरिका ने, और शाम के साथ भी बातचीत चल रही है और कहा जा रहा है डीमिलिटराइज करें उस एरिया को जहां से इजराइल को थ्रेट्स हो सकते हैं। हाँ, मगर शाम तो उनके हाथ में आ गया ना जी, तो इसलिए, मगर एट द सेम टाइम तो ये जो डेवलपमेंट्स हैं कि एक तरफ शाम के साथ टेरिटरी ली जा रही है, उनको और दबाया जा रहा है, या उनको अपने कैंप में लाया जा रहा है ताकि शाम जो है वो इंटरफेयर ना कर सके, वो इशू ना बने। दूसरी तरफ ईरान को टारगेट फिर से किया जा रहा है ताकि ईरान और यमन का जो नेक्सस है, जो लिंक है, वो तोड़ा जाए। इस वक्त सूरत हाल ये है कि ईरान की तरफ से कोई जाराना कार्रवाई नहीं हो रही। कार्रवाई अगर कोई हो रही है
اگریسو تو وہ ہو رہی ہے یمن کی طرف سے. ایک واحد ملک رہ گیا ہے جو ابھی بھی نئی دباؤ میں آیا اور ابھی بھی میسائل شسائل مار رہا ہے اور وہ ابھی بھی اٹس ناٹ انڈر کنٹرول. تو میرا خیال ہے یہ ایران یمن کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے ایک طرف کہ یہ ایک دو آخری آؤٹ پوسٹ رہ گئے ہیں ریزسٹنس ٹو اسرائیل, اور نمبر 2 اسرائیل جو ہے وہ غازہ کو انیکس کرنے جا رہا ہے تاکہ یہ مسئلہ جو ہے نا اس کو بیفور اینی فردر پیس انیشیٹیوز آر ٹیکن تو اس کو پکا ہاتھ پہ کر لیا جائے. اس قسم کی چیز وہاں مجھے ڈیولپمنٹ نظر آ رہی ہے. تو ایسے میں ترکی کی جانب سے بائیکاٹ ایئر اسپیس بند کر دینا اور دوسری طرف آرمینین جینوسائیڈ کا تسلیم کیا جانا ایک اسرائیلی وزیراعظم کا, اس سے پہلے کسی اسرائیلی وزیراعظم نے ایسا کرنے سے اوائڈ کیا, تو نیتن یاہو ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ بالکل صحیح ہے, آپ صحیح کہہ رہی ہیں. ٹرکی کا جو پرابلم ہے نا ود مڈل ایسٹ کے اندر وہ ہے کردوں کا, جو کہ اور وہ کرد جو ہیں زیادہ تر جو ہیں وہ سیرین ٹیریٹری میں ہیں اور وہ ایک انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ آٹونومس ریجن انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ بنانا چاہتے ہیں, سیسیشنسٹ ہیں. ٹرکی کے اندر بھی کردوں کی ایک اسی قسم کی سیپریٹسٹ تحریک چل رہی ہے. اس کو پہلے تو امریکہ کی طرف سے سیکرٹ امداد ملتی تھی اور وہ لوگ جو کہ ٹرکی کے خلاف تھے. اب صورتحال یہ ہے کہ ٹرکی نے بھی اسی لیے انٹرونشن کی تھی سیریا کے اندر, وہ ان گروپس کو ہیلپ کر رہے تھے جو کہ کردوں کے خلاف تھے اینڈ سو آن. تو اب میرا خیال ہے کہ یہ فیصلہ ہوا ہے کہ یہ کہ ٹرکی کے ساتھ بھی ہارڈ لائن لینی ہے کیونکہ ٹرکی بھی ایک بہت بڑا ایک ایمرجنگ پاور بن رہا ہے. تو اب ہوا یہ ہے کہ انہوں نے جو اناؤنس کیا ہے, کیونکہ یاد رہے کہ ٹرکی نے بڑی سالڈلی کنڈیم کیا ہے اسرائیل کو اور ون آف دا فیو کنٹریز, اور ٹرکی کے ابھی بھی بہت سے انٹرسٹ ہیں ان سیریا. تو میرا خیال ہے کہ انہوں نے یہ جو آرمینیا والی بات کی ہے نا, یہ بالکل پنگا لینے والی بات کی ہے. آرمینیا کا ہے مسئلہ کیا, کیوں اسرائیل نے آرمینیا کی جو فرسٹ ورلڈ وار سے پہلے اور اس کے دوران جو ایشو بنے تھے تو وہ کیوں اس کو پھر سے ایک دفعہ چھڑا ہے. اب آرمینیا کا ایشو کیا ہے میں ایک سیکنڈ میں ایکسپلین کر دوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے لوگوں کو. آرمینیا کے اندر کرسچنس تھے کوئی اباؤٹ 800,000 to 1 ملین کے قریب, اور یہ ایک آٹومن امپائر کا حصہ تھا. اور جب آٹومن امپائر بریک اپ کرنے سے پہلے وہاں ینگ ٹرکس کا ایک موومنٹ تھا جنہوں نے سیز کر لیا تھا پاور. اور آٹومنز جو یہ جو آرمینینز تھے ان کی بھی ایک سیپریٹسٹ تحریک تھی کہ ہم علیحدہ ایک اپنی ریاست بنائیں. اب آٹومنز جو تھے مسلمان تھے اور یہ کرسچنز تھے, تو آٹومنز نے ٹھیک ٹھاک ٹھکائی کی ان کی بفور ایٹ دی اینڈ آف 19th century, اور اس کے بعد بھی بفور دا فرسٹ ورلڈ وار یہ کافی ان کے اوپر دباؤ رہا آرمینینز کے اوپر, اور کافی ان کی طرف سے بھی ٹیررسٹ ایکٹس ہوئے ان ٹرکی. تو جب بھی یہ ینگ ٹرکس نے ان کو پھر سوچا کہ فرسٹ ورلڈ وار جو ہے وہ شروع ہو رہی تھی اس سے, تو انہوں نے سوچا انڈر کور آف دس ہم جتنی جینوسائڈ کر سکتے ہیں تو ان کو ختم کر دیں ہم مار مار کے. تو یہاں انہوں نے کرسچنس کو, آرمینین کرسچنس کو مار مار کے نکال کے مارا اور ان کو لانگ مارچز کر کے نکالا فرام دس ایریا, اور وہ کافی اس کے اوپر تاریخ لکھی گئی ہے. تو اب جو انہوں نے جو بات کر دی ہے جینوسائڈ کی کہ جی ٹرکی تو مانتا نہیں ہے بیکاز ظاہر ہے وہ آٹومنز ختم ہو گئے, تو اس کے بعد پھر ایک ڈیموکریٹک ریپبلک کس قسم کی تحریک ٹرکی اسٹیٹ بنی. تو ظاہر ہے کوئی اپنی پرانی تاریخ جو ہے اس قسم کی خونی تاریخ کو لوگ نہیں ماننا چاہتے, ہوتی ہے مگر وہ نہیں مانتے. اور اسرائیل نے یہ جو پنگا لیا ہے کہ ہاں وہ تو جینوسائڈ تھی, اب کیونکہ اسرائیل کے اوپر چارج لگ گیا ہے, ٹرکی لگا رہا ہے کہ آپ جینوسائڈ کر رہے ہیں, تو اسرائیل نے واپس چارج لگا دیا کہ آپ نے بھی تو جینوسائڈ کی تھی. آپ کون ہوتے ہیں ہمیں بتانے والے, آپ نے بھی تو آرمینیا کے اوپر کرسچنس کے اوپر جینوسائڈ کی تھی. تو یہ اور اس کی وجہ سے اب ٹرکی نے اپنے تعلقات جو ہیں اردوغان نے ایک دم ابرپٹ اسرائیل کے ساتھ ختم کر دیے اور رپچر کر دیے. تو اس قسم کی ڈیولپمنٹس بھی اب ہو رہی ہیں. یہ سارا ایریا جو ہے نا پرانی نئی باتیں نکل رہی ہیں اور لڑائی جھگڑے شروع ہو رہے ہیں. تو شروع میں تو ہم نے آپ نے ڈسکس کیا کہ پاکستان افغانستان, پاکستان ایران کے ساتھ ہوا, پھر پاکستان انڈیا کے ساتھ ہے, ادھر رشیا اینڈ یوکرین میں ہے,
اور اب پہلے ابھی ہم نے دیکھا ایران کے ساتھ کیا ہوا ہے. تو یہ آئی تھنک جو گلوبل ورلڈ آرڈر ہے نا یہ تبدیل ہو رہا ہے. سیکنڈ ورلڈ وار، فرسٹ ورلڈ وار کے بعد بہت گلوبل آرڈر چینج ہوا، نئی ریاستیں بنی، امپیریلزم جو تھی وہ اس نے نئی نئے اسٹیٹس بنائی اپنے، ان کو کنٹرول کیا، ہیجمنی کریٹ کی. سیکنڈ ورلڈ وار میں پھر لڑائی جھگڑے ہوئے، پھر اس کے بعد سیکنڈ ورلڈ وار ختم ہوا تو ڈی کالونائزیشن شروع ہو گئی، بہت سی ریاستیں اب انڈیپینڈنٹ ہونی شروع ہو گئی، امپائر ٹوٹنے شروع ہو گئے. اب پھر یہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک قسم کی سارا گلوبل آرڈر چینج ہو رہا ہے. وہ جو سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جو گلوبل آرڈر بنایا تھا، رولز بیسڈ گلوبل آرڈر لیڈ بائی دا یونائٹڈ اسٹیٹس اینڈ نیٹو، وہ بھی اب ٹوٹ رہا ہے اور لوگ جو ہے وہ کھڑے ہو رہے ہیں. اور آئی تھنک یہ بڑا اس وقت ٹرکی مومنٹس ہیں ان دا نیکسٹ 5-10 ایئرس، جہاں ہر قسم کا جو پرانے آرڈرز ہیں وہ اٹیک آ رہے ہیں فرام ون پلیس اور دی ادر، اور ریاستیں جو ہیں دے آر فیلنگ دا ہیٹ. نئے نئے الائنسز بن رہے ہیں اور نئے نئے ملٹری پیکٹس بن رہے ہیں اور نئے نئے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، all which signify کہ the level of violence is gone up. کیونکہ جب بھی تبدیلی اس قسم کی ہوتی ہے تو اس وقت level of violence goes up. So that is what is happening now on the global stage. We are seeing a shift in global power politics. Unilateral rules-based order imposed by the United States and Europe. We are moving into a multipolar world with different power centers and also new alignments. So that is, اور اس کے اندر پھر ہمیشہ ٹرموائل اور انسٹیبلٹی ہوتی ہے جب یہ سب چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں. تو دنیا مجموعی طور پر تبدیلیوں کی زد میں ہے. پہلی عالمی جنگ، دوسری عالمی جنگ، اور اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ محدود پیمانے کی جنگوں کے بعد دنیا کا نقشہ بدلنے جا رہا ہے.